دلیل بیعت فاسق کیا بات ہے روا رکھی گئی تھی، دلیل بیعت فاسق روا رکھی گئی تھی، مدینے میں بنائے کربلا رکھی گئی تھی، دلیل بیعت فاسق دلیل بیعت فاسق روا رکھی گئی تھی، دلیل بیعت فاسق روا رکھی گئی تھی، مدینے میں بنائے کربلا رکھی گئی تھی، حسین آغوش پیغمبر میں جب لائے گئے تھے، حسین آغوش پیغمبر میں جب لائے گئے تھے وہیں بنیاد تہذیب عزا رکھی گئی تھی، حسین آغوش پیغمبر میں جب لائے گئے تھے، حسین آغوش پیغمبر میں جب لائے گئے تھے وہیں بنیاد تہذیب عزا رکھی گئی تھی، زمین سے آسماں تک نور تھا بس نور ہی نور، زمین سے آسماں تک نور تھا بس نور ہی نور، چراغوں کے مقابل جب ہوا رکھی گئی تھی، زمین سے آسماں تک نور تھا بس نور ہی نور، چراغوں کے مقابل جب ہوا رکھی گئی تھی، بہت مشکل مراحل آ پڑے تھے راستے میں، بہت مشکل مراحل آ پڑے تھے راستے میں، سو زادِ راہ میں خاک شفا، بہت مشکل مراحل آ پڑے تھے راستے میں، بہت مشکل مراحل آ پڑے تھے راستے میں، سو زادِ راہ میں خاک شفا رکھی گئی تھی، اور منا کا خواب پورا ہو رہا تھا کربلا میں، منا کا خواب پورا ہو رہا تھا کربلا میں، یہ قربانی اسی دن پر اٹھا رکھی گئی، منا کا خواب پورا ہو رہا تھا کربلا میں، یہ قربانی اسی دن پر اٹھا رکھی گئی تھی، حسین تم نہیں رہے تمہارا گھر نہیں رہا، حسین تم نہیں رہے تمہارا گھر نہیں رہا، مگر تمہارے بعد ظالموں کا ڈر نہیں رہا۔